अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जो खुदाई के दावेदार थे और खुदा बने बैठे थे, हालात उनके ये हैं कि जिस जमात को तोड़ बैठे हैं वो पूरी आबोताब के साथ चमक रही है, और जिसको गंगा नहला के लाए हैं उसके पास अपने तमाम लोगों को टिकट देने के लिए उम्मीदवार भी मौजूद नहीं है। मैं देख रहा था कि इसकी तरफ तवज्जो सिद्दीक जान ने दिलवाई है, और उन्होंने ये बताया है कि जहां पे नून लीग ने कौमी असम्बली की 266 में से सिर्फ 208 सीटों पे उम्मीदवार खड़े किए हैं, वहीं तहरीक इंसाफ ने 266 में से 266 पे उम्मीदवार खड़े किए हैं, और 206 के उम्मीदवार खड़े करके भी तहरीक इंसाफ नून लीग 2/3 अक्सरियत की बात कर रही है। इसका मतलब है कि एब्सोल्यूट क्लीन स्वीप तब जाके 2/3 अक्सरियत बनती है। अगर नून लीग 180 के करीब सीटें जीतती है तो 2/3 अक्सरियत बनती है 266 की। जैसे तहरीक इंसाफ के लोग आज़ाद खड़े हो गए हैं तो वो एक भी नहीं जीतेगा, ये इनको ख्वाब आ रहे हैं। जैसे पीपल्स पार्टी भी 40-30 सीटें नहीं जीतेगी सिंध में या कहीं और, ये इनको लगता है कि जीतेंगे। इस बार भी नाज़रीन कराम मैं आपको बता रहा हूँ कि बहुत बड़े बड़े अपसेट होने जा रहे हैं। सिंध में भी, अंदरूने सिंध में भी अपसेट होंगे। तमाम सूबाई असम्बलियों में मिला के नून लीग ने 593 सीटों में से 463 पे उम्मीदवार खड़े किए हैं। इनके पास उम्मीदवार ही पूरे नहीं हुए। खोते को अकेला भागने का पूरा ऑप्शन देने के बावजूद भी इनके पास उम्मीदवार ही मुकम्मल नहीं है। सोचें ग्राउंड पे कितनी बुरी हालत होगी। इमेजिन करें कि किसी और जमात को जिसकी ग्राउंड में कोई रूट्स होती, ये मौका मिलता कि उसके मेन मदे मुकाबिल को मैदान से ही निकाल दिया गया है, जमात तक उसकी डिसमेंटल कर दी गई है, सब कुछ ख़त्म कर दिया गया है, कि कम अज़ कम वो उम्मीदवार तो हर हल्के में खड़ा करता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वहीं पे तहरीक इंसाफ ने तमाम सूबों में 100% सीटों पे तमाम लोग खड़े किए हैं। ये अनप्रेसिडेंटेड है, और इस बार तहरीक इंसाफ ने 200 से ज़्यादा सीटें जीतनी थी अगर तहरीक इंसाफ बल्ले के निशान पर लड़ती। 266 में से 200 से ज़्यादा सीटें तहरीक इंसाफ ने जीत जानी थी, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी होनी थी 2/3। लेकिन फिर मंसूबा साजों को लगा कि अगर ये हो गया तो आगे आने वाले हैं सेनेट के इलेक्शन मार्च में, वहाँ भी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हो जाएगी पीटीआई की, तो फिर तो वो आइन में तब्दीलियाँ करेंगे, कानून साजियाँ करेंगे, और हमारा ताकत पर से कंट्रोल ख़त्म हो जाएगा, अदलिया में तब्दीलियाँ आ जाएंगी, और तमाम ताकत का मंबा आवाम हो जाएगी। और इसी को रोकने के लिए इमरान खान पे 200 केसेस बनाए गए हैं। इसी को रोकने के लिए पार्टी को तोड़ा गया, इंतखाबी निशान लिया गया। लेकिन अब इमरान खान का जेल से बयान भी आप सुन लें। आज के दिन भी इमरान खान ये कह रहे हैं जेल से बैठ के कि इस मुल्क में एहतसाब होना चाहिए, कड़ा एहतसाब होना चाहिए, करप्शन लूट मार करने वालों का कड़ा एहतसाब होना चाहिए। और इससे इमरान खान पीछे हटने के लिए अब भी तैयार नहीं है। उसे पता है कि तमाम अदालतें मैनेज हो चुकी हैं, कोई एक अदालत ऐसी नहीं रह गई जो मैनेज ना कर ली गई हो। लेकिन इसके बावजूद वो अल्लाह के भरोसे पे कह रहा है कि ये मुल्क सिर्फ तब आगे बढ़ेगा जब पूरी कौम, और कौम में सब लोग आते हैं, खा उनका ताल्लुक किसी भी मकतबा फ़िक्र या किसी भी इदारे से हो, जो अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर पर नहीं चलते, वो कौमें तबाह हो जाती हैं। इमरान खान क्योंकि कुरान पढ़ रहे हैं तो वो बार बार कुरान की आयतों का हवाला देते हैं, नोट्स बनाते हैं कि मैंने ये पढ़ा है और उस पर अमल करेंगे तो ही फलाह मिलेगी, वरना पाकिस्तान तबाही के रास्ते पे बड़ी तेज़ी से जा रहा है। जो ईरान ने पाकिस्तान पर मिसाइल और ड्रोन हमला किया है, इसके जवाब में पाकिस्तान ने ईरान से सफारती ताल्लुकात एक लिहाज से ख़त्म कर दिए हैं। उनका सफ़ीर आजकल ईरान गया हुआ है, उसे पैगाम दिया गया है कि आप वापस ना आएँ, और पाकिस्तान का सफ़ीर जो ईरान में है उसे वापस बुला लिया गया है। ये सफारती ताल्लुकात ख़त्म करने के मुतरादिफ है। ये पाकिस्तान का पहला रिएक्शन आया है, वो भी तकरीबन 24 घंटों से ज़्यादा गुजर जाने के बाद, 36 घंटे गुजर जाने के बाद ये रिएक्शन आया है। लेकिन ज़िल्लत ऐसी है, हमले को भी पीटीआई को रगड़ने के लिए इस्तेमाल करने का मंसूबा बन चुका है। सोशल मीडिया टीमों को टास्क दे दिया गया है, जो नवाज शरीफ और सहूलतकारों की सोशल मीडिया टीमें हैं, कि आप पीटीआई के नामों से इमरान खान की तस्वीर लगा के फेक सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाओ, उनसे पाकिस्तान के खिलाफ और ईरान की स्पोर्ट में ट्वीट्स करो, फिर उसके बाद हम जीआईटी को ये सारी ट्वीट्स देंगे और ओवरऑल इस जमात के खिलाफ क्रैकडाउन में इजाफा करेंगे। यानी पूरी दुनिया में कुछ भी हो जाए उसका जिम्मेदार इमरान खान को ठहरा दिया है।
ایران نے جو میزائل حملے کیے ہیں اس کا ذمہ دار بھی ان ادر ورڈز عمران خان کو ٹھہرانے جا رہے ہیں۔ کوئی بعید نہیں ہے کہ اس کی FIR بھی عمران خان پہ کر دیں۔ اس ٹائم ایسا غلاظت کا ماحول ہے پاکستان میں، پوری قوم صرف یہ چاہ رہی ہے کہ جس طرح اپنے لوگوں کو ننگا کر کے الٹا لٹکا کے مارا جاتا ہے، ماؤں بہنوں کی عزتوں پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے، ویسے ہی میزائل حملے کرنے والوں کو بھی ننگا کرو، ویسے ہی ان سے بھی پریس کانفرنسز کرواؤ، معافیاں منگواؤ۔ یہ کوئی بہت بڑی ڈیمانڈ نہیں ہے، ظاہر ہے عوام ان کو پیسے دے رہی ہے۔ اب میں نے ایک چوکی دار رکھا ہوا ہے، میں اسے پیسے دے رہا ہوں، میرے گھر میں کوئی آ کے مجھ پر حملہ کر دیتا ہے اور میں چوکی دار کو کچھ سنا دیتا ہوں کہ تمہارے باہر کھڑے ہونے کا کیا فائدہ، میں تمہیں منہ مانگے پیسے دیتا ہوں، مراعات دیتا ہوں، میں نے تمہیں گاڑی لے کر دی ہوئی ہے، تمہیں گھر دیا ہوا ہے، تمہیں پلاٹ دیے ہوئے ہیں، اب وہ چوکی دار میرا تحفظ بھی نہیں کرتا، اور جب میں اسے گلا کرتا ہوں تو وہ مجھے الٹا بندوق اٹھا کے گولی مارنے کی دھمکی دیتا ہے، یا بندوق کے زور پر مجھے ننگا کر کے الٹا لٹکا دیتا ہے۔ یہاں پہ عوام جو پیسے دیتی ہے اپنے چوکی دار کو، وہ صرف سمپل ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ پچھلے سال بھارت سے میزائل آیا، ہم نے کوئی جواب نہیں دیا، اور وہ ایٹمی میزائل تھا، اگر اس میں وار ہیڈ لگا ہوتا پھر پاکستان کا تو ایک پورا شہر تباہ ہو جاتا، اور ریڈیشن کہاں کہاں تک جانی تھی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ ابھی ایران سے بیلسٹک میزائل آ رہے ہیں اور ہمارا کوئی دفاعی سسٹم نہیں ہے، بلکہ پاکستانی عوام کو انٹرنیشنل میڈیا سے پتہ چلا ہے۔ ایسی کیا بات تھی جو چھپانی ضروری تھی؟ آپ فوراً، جیسے عمران خان کی حکومت میں بھارت نے حملہ کیا، رات کو ہی پاکستانی میڈیا نے فوراً بتایا، فوراً عرش شریف وہاں پہنچے اور بتایا کہ کہاں پہ دھماکہ ہوا ہے، وہاں پہ درخت تھے وہ تباہ ہوئے ہیں، رات کو میٹنگ ہوئی اور فوراً صبح جواب دینے کا فیصلہ ہوا۔ لیکن ایران کے معاملے میں پاکستان کی طرف سے خاموشی ہے۔ پھر انٹرنیشنل میڈیا نے جب خبریں چلائیں تو ہمارا فارن آفس جاگا، لیکن وہ جاگا بھی تو کیسا جاگا، اس سے بہتر تھا نہ جاگتا۔ ذرا پریس ریلیز سنیں، اس میں لکھا ہے کہ پاکستان اسٹرانگلی کنڈیم کرتا ہے ان پروووکڈ وائلیشن کو جو اس کی ایران نے کی ہے، لیکن اس سے نیچے وہ لکھتا ہے سب سے آخر میں، جو میرے لیے سب سے تکلیف دہ لائن ہے، کہ پاکستان نے ہمیشہ دہشت گردی کو کامن تھریٹ سمجھا ہے، یعنی مشترکہ خطرہ سمجھا ہے، اور تمام کنٹریز جو اس ریجن میں ہیں ان کو چاہیے کہ کوآرڈینیٹڈ ایکشن کریں، یعنی مل جل کے ایکشن کریں۔ یعنی پاکستان نے تسلیم کر لیا ہے کہ ہمارے ہاں دہشت گردوں کی پناہ گاہیں تھیں جن کو ایران نے ٹارگٹ کیا، یہ پاکستان نے تسلیم کر لیا ہے۔ بنیادی طور پر یہ جو پریس ریلیز بتا رہی ہے، اور ایران تو دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ تو اسرائیلیوں کے پے رول پہ دہشت گرد ہیں، اور اسرائیلی کیسے پیسہ پاکستان میں پہنچا کے دہشت گردوں کو اپنے پے رول پر رکھ رہے ہیں۔ پہلے ہم بھارت کو الزام دیتے تھے، اب افغانستان میں بھارت کی تو اس طرح سے رسائی نہیں ہے۔ ہم پہلے غنی حکومت کو کہتے تھے کہ وہ بھارت کو یہاں پر سفارت خانے کھولنے دے رہا ہے، یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے۔ اب کیا ایکسکیوز ہے؟ ہم نے طالبان سے اپنے تعلقات خراب کر لیے، ایران ہم پہ حملے کر رہا ہے، بھارت ویسے ہی آپ کو کسی قابل نہیں سمجھتا، وہ تو اب چین کے ساتھ سینگ لڑا رہا ہے، وہ آپ کو کسی قابل ہی نہیں سمجھتا، وہ اس قابل بھی نہیں سمجھتا کہ وہ آپ کو کوئی تھریٹ سمجھے۔ تو کہاں پہنچا دیا ہے پاکستان کو، اور کہاں پہنچانا ہے؟ لیکن پاکستان میں GIT بنے گی اب پھر دیکھا جائے گا کہ ایران حملے کے بعد کس نے بات کی تھی جو ریاست مخالف تھی، یعنی جو بھی یہ کہے کہ ایران کو منہ توڑ جواب دینا ہے وہ ریاست مخالف ہو گیا۔ جو یہ کہے کہ پاکستان کی ایئر سپیس ایک سیکرٹ سپیس ہے، کسی کو جرت نہیں ہونی چاہیے اس میں داخل ہونے کی، آپ امریکی ڈرون حملوں کا بھی ساتھ دیں، اور جو اس کے خلاف بات کرے وہ ملک دشمن ہے، ایران حملہ کرے جو اس کے خلاف بات کرے وہ ملک دشمن ہو گیا۔ لیکن یہ پاکستان میں چل رہا ہے، اور اس پر پلان کر کے، اس کو اپرچونٹی کے طور پر استعمال کر کے دوبارہ تحریک انصاف پر فردر کریک ڈاؤن کی تیاریاں ہیں۔ اس وقت ان کے لوگ سوشل میڈیا سیل میں فیک اکاؤنٹوں کے ذریعے تحریک انصاف کے خلاف پورا ایک پلانٹڈ کمپین کا منصوبہ بنا چکے ہیں۔ آپ ذرا سوچیں کہ پاکستان پر حملہ ہو گیا، یہ جنگ ہے، اس میں بھی آپ ملک کے اندر ایک سب سے بڑی سیاسی جماعت اور 90% عوام سے جنگ لڑ رہے ہیں۔ ان کو کوئی سمجھا دے کہ یہ جنگ آپ عمران خان سے نہیں لڑ رہے، پاکستان کی 90% عوام سے لڑ رہے ہیں۔ آپ نے ایکسپیریمنٹ کرنا ہے تو ایک بار ریفرینڈم کروا کے دیکھ لیں، اس ریفرینڈم کا کوئی قانونی اثر تو نہیں ہوگا، لیکن پتہ چل جائے گا آپ کو کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے۔ اگر 80 سے 90% ووٹ
عمران خان کے حق میں نہ پڑے تو جو چور کی سزا وہ مجھے آپ دے دیجئے گا۔ تو حقیقت کی دنیا میں رہنے کی ضرورت ہے۔ آپ لوگ خیالی دنیا میں رہ رہے ہیں کہ اس کو دبا دیں گے، اس کو توڑ لیں گے، پھر نواز شریف آ جائے گا، پھر سب ٹھیک ہو جائے گا، پیسہ آ جائے گا، بلے بلے ہو جائے گی۔ پیپل ڈونٹ کیئر اباؤٹ منی اور اکانومی اینی مور۔ لوگوں کو پتہ ہے مہنگائی ہے، یہ جلدی نیچے نہیں جانے والی۔ لوگوں کو عزت چاہیے، جب وہ عدالت جائیں عزت ملے، جب وہ تھانے جائیں عزت ملے، پولیس کی جرت نہ ہو کسی کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرنے کی، عوام کہہ سکے کھڑے ہو کے کہ وارنٹ دکھاؤ، وارنٹ نہیں ہے تو واپس جاؤ۔ لوگ یہ ماحول چاہتے ہیں، اور یہ ہے نیا پاکستان، اور یہ حقیقی آزادی۔ آپ اس نعرے سے اب عوام کو مزید دور نہیں رکھ سکتے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔